قومی اسمبلی نے تو نئے قائدے وان چن لیا، خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی کچھ نیا ہونے کی فضا بننے لگی۔ مسلم لیگ نون اور جے یو آئی فے نے خٹک حکومت کے خلاف اکا کر لیا۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے رہنما امیر مقام اور جے یو آئی کے رہنما اکرم خان درانی کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے پر غور کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں اراکین کی تعداد کا جائزہ لیا جائے تو مسلم لیگ نون اور جے آئی فے کے 16، قومی وطن پارٹی کے 8، جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی اور این پی کے کل ملا کر 17، جبکہ تحریک انصاف کے ارکان کی تعداد دیکھی جائے تو وہ 45 ہے۔ تاہم پی ٹی آئی کے انہی ارکان میں سے 12 نے فارورڈ بلاک بھی بنا رکھا ہے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون اور جے یو آئی کے رہنماؤں نے فارورڈ بلاک کے ارکان سے بھی رابطے کر لیے ہیں۔ قومی وطن پارٹی، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور این پی سے بھی بات چیت کی جائے گی۔ جمشید خان، 92 نیوز، اسلام آباد۔